بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. افتتاحی کلمات کے لیے آپ کے سامنے جن کی خدمات مجھ سے زیادہ آپ کو معلوم ہیں اور وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، بس اللہ ان کی خدمات کو قبول فرمائے. تقریباً 8 سال تک مدینہ میں تعلیم حاصل کیا، وہاں سے ماجستر کی، اور 40 سالوں سے تقریباً جمعہ کے خطبات، دینی پروگراموں میں تقریریں، نصیحتیں، دوسرے مسائل، اور سی ایس کیب یونانی میڈیکل کالج میں لیکچرار کے منصب پہ فائز ہیں اور وہاں بھی قوم کی خدمت کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی خدمات کو قبول فرمائے اور ان کے صحت میں برکت عطا فرمائے. میں دعوت دیتا ہوں جناب محبوب الرحمن عمری مدنی حفظہ اللہ و تواللہ سے کہ وہ آئیں اور افتتاحی کلمات سے آپ کو محظوظ کریں. آپ کے شان میں میں نے کہا ہے کہ آپ آئے تو بہاروں نے لٹائی خوشبو، آپ آئے تو بہاروں نے لٹائی خوشبو، پھول تو پھول تھے کانٹوں نے لٹائی خوشبو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین ومن تبعہم بإحسان الى یوم الدین، اما بعد، فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال انني من المسلمین. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قابل صد احترام صوبائی جمعیت اہل حدیث کرناٹک کے امیر محترم حضرت مولانا عبد الوہاب صاحب جامعی، اور ناظم اعلیٰ صوبائی جمعیت اہل حدیث کرناٹکا جناب اسلم خان صاحب، اور دیگر معززین شہر اور دیگر معززین جمعیت شہر کے جناب عبدالحمید الحاج عبدالحمید مشیف صاحب، جناب اے ایس پاٹل صاحب سیکرٹری، جناب سکیاب ایسوسیشن بیجاپور، اور اسی طریقے سے جناب حضرت مولانا اعجاز ندوی صاحب، مولانا عبدالملک صاحب، مختار عرب صاحب، اور دیگر معززین شہر جو یہاں تشریف فرمائیں. افتتاحی کلمات کے تعلق سے میں نے آپ کے سامنے ایک برات الاستحلال کے طور پر سورہ حامیم سجدہ، سورہ نمبر 41 کی آیت نمبر 33 سے 35 تک آیت پڑھی ہے. اس کا مطلب میں آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ میں افتتاحی کلمات میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس شخص سے بہتر کس کی بات ہو سکتی ہے جو اللہ کی طرف بلائے. اللہ کی طرف بلانا، دعوت اللہ سب سے بہترین بات ہے. صرف اللہ کی طرف دعوت دینا اور اللہ کے توحید کی طرف دعوت دینا ہی نہیں ہے، بلکہ وہ خود بھی اس پر کاربند رہے اور عمل صالح کرتا رہے، وہ شخص کا کام یہ سب سے بہتر ہے. اور یہ بھی اعلان کرتا رہے کہ بھائی میں مسلمان ہوں، اقرار کرے اور اعلان کرے. اور پھر سن لیجئے کہ اچھائی اور برائی، بدی اور نیکی دونوں برابر نہیں ہو سکتے. یقیناً آپ سمجھتے ہیں کہ نیکی بہرحال مطلوب ہے اور بدی اللہ کو اور انسانوں کو بھی ناپسندیدہ ہے، لیکن بدی کو ہٹانے کے لیے، بدی کو دور کرنے کے لیے آپ کچھ ایسا طریقہ کار اختیار کریں جس کو آج کے حساب سے پازیٹیو ایٹیٹیوڈ بولتے ہیں، یا مثبت انداز اختیار کریں آپ. تو وہی کہتا ہے کہ وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَالسَّيِّئَةُ اِدْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ، احسن طریقے سے اس سیاح کو آپ دور کریں.
तो इसका चमत्कार और करिश्मा ये होगा कि जो आपका अब तक दुश्मन बना हुआ था अकीदे की बुनियाद पर, दीन और मिल्लत की बुनियाद पर, जैसे सुलूक किया और बर्ताव की बुनियाद पर आपके नेगेटिव और सलबी अंदाज फिक्र से वो दुश्मन बना हुआ था, अचानक आपके पॉजिटिव एटीट्यूड से, आपके मुस्बत अंदाज फिक्र से आपको, आप काले हैं बोलने के बजाय आप गोरे नहीं हैं बोलने की वजह से मानो जैसे वो आपका बहुत पुराना दोस्त है, ऐसे आपके करीब आ जाएगा, आपके गले मिल जाएगा। इन आयतों का कुछ तर्जुमानी या मफहूम था। बहरहाल मौलाना अब्दुल जब्बार साहब ने आपका इस्तकबाल किया है। मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ हमारी जिलाई जमीयत अहले हदीस और ख़ासकर सिटी जमीयत अहले हदीस के हमारे भाई वसीउज़्ज़मान और उनके तमाम टीम को कि उन्होंने एक तारीखी इज्तिमा मुकर्रर ये किया। दिल्ली से मरकज़ी जमीयत अहले हदीस के अमीर या हज़रत मौलाना जर्जीस साहब को यहाँ बुलाना, या फिर सूबाई जमीयत अहले हदीस और पूरे पूरे ज़िले के तमाम लोगों का यहाँ पर परवाना वार टूट के आना, ये उनकी मेहनतों का नतीजा, अल्लाह इसको कबूल फरमाए। यकीन मानिए ये जलसा एक संग मील की हैसियत रखता है, ये एक तारीख साज इज्तिमा होगा, यहाँ से बहुत से पैगामात इंशाअल्लाह जाएंगे आप, और उन्होंने जो भी मेहनत की अल्लाह उनकी मेहनत को कबूल फरमाए। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे आप तमाम लोगों को नेक अमाल करने और अकीदे तौहीद पर और मनहज सलफ़ सालहीन के साथ चिमटे रहने और खातिमा इसी पर होने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।